बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम जनाब अली। कल की तारें दोबारा आज जोड़ने की कोशिश करते हैं। हम लोगों ने कल सुनी हसन की बातें, हसन के एहसासात, हसन के इख्तलाफात, हसन की माफियाँ, सब कुछ सुनी आपने। आज हम चलते हैं बेवजह की तरफ। दर्द की मारी अबला नारी। ये दर्द की मारी स्माइल जब उनको ये कहा जाए दर्द की मारी अबला नारी, उनकी हंसी निकल जाती है। ठीक है जी। अच्छा, फिर दर्द की मारी अबला नारी बेबाजी की तरफ चलते हैं और उनसे पूछते हैं कि नोट हिंदू नारी मैं मुसलमान। Yes. और ये ऐसे बोलता रहता है उल्टे। क्या रहे आप मुसलमान? हाँ, हम मुसलमान हैं और लफज भी वही ये बोला। नारी नहीं, खातून, डिसेंट, प्यारी खूबसूरत खातून। प्यारी की बात मैं नहीं कह रही। हम तो कह रहे हैं। बाला जनाब अली, हम उनकी तरफ चलते हैं और उनसे पूछते हैं कि आपका क्या हाल है आज? क्या है? अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम। ये मुझे क्या बोलने देंगे, इन्होंने मुझे कहाँ बोलने देना। यहाँ बोले हम नहीं बोले नहीं, मैं कह रही हूँ मेरे से कोई सवाल करे तो मैं शुरू हो जाऊँ। सवाल ये है कि पिछले 10 साल में आपकी जिंदगी कैसे गुजरी? पिछले 10 साल 10 साल पहले और अब की लाइफ में क्या चेंजिंग आई आपकी, ये बता सकते आप 10 ना करें, आप 20 कर लें। चलें मेरी बात सुनो। 20 कर लेंगे। तो जिंदगी आप 25 कर लें। चलें। जिंदगी जबरे मुसलसल की तरह काटी है मैंने। जाने के जुर्म की सजा पाई है मैंने। बात ये है, मैं कह रही हूँ कि ये तो मैं इस बात से पहले एक चीज ऐड करना चाहता हूँ कि हमारी जो बाजी हैं उन्होंने अपनी जिंदगी महारानियों की तरह गुजारी है, और वो महारानियों की तरह क्यों गुजारी है वो खुद बताएंगे। वो तो सही बात है। जाहिर है माँ बाप की सपोर्ट हो तो, माँ बाप साथ हो तो इंसान महारानी होता है, सब कुछ होता है। उसके बाद भी वैसे मेरे भाइयों ने मेरा बड़ा ख्याल किया, मैं इनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। एक वक्त था कि बेईबाजी के हाथ में बड़ा कुछ था। बेईबाजी ने कहा तू ही फाड़, तू ही फाड़, तू ही फाड़, तू ही फाड़, तुम जानता नहीं चला, तू ही फाड़। हाँ, ये है कि बात ये वो सही कह रहे हैं, ये भी बात सही है कि मेरे हाथ में अगर पैसा हो तो वो टिकता नहीं। मैं कहती मैं कहीं इधर उधर कर दूँ, ये बड़ी गलत बात है। वैसे ऐसे नहीं होना चाहिए, गलत है। पहली बात तो ये है कि 10 साल पहले जो 15 साल पहले 15 साल 25 कर लें आप। 25 कर नहीं, लें। 25 क्यों करना? कर लें 25। नहीं, मैं 10 पे ही हूँ, 12 नहीं, आप 25 कर लें। बात ये है कि सबसे पहले तो बात ये है कि जिंदगी में उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं। ज़ाहिर है यही ज़िंदगी है, कभी तकलीफ, कभी खुशी, कभी गम, यही है ना ज़िंदगी। तो यही है, इस तरह गुजारनी पड़ती है। अगर खुशी आती है तो गम भी तो साथ ही है ना। सबसे पहले बात तो ये, अगर 10 की बात करें तो मैं यही कहूँगी, उससे पहले सादा की शादी हुई थी जब 2008 में, वो खुशी की बात थी। हम सब बहुत खुश थे, चलो शुक्र होगा। एक भतीजी की शादी हो गई की, बड़ी धूमधाम से अच्छी शादी की हमने। उसके बाद जैसे ही शादी हुई, इसके बाद अचानक ही भाई बीमार रहना शुरू हो गए थे, हमारे बड़े भाई इसके, मेरे फादर। हाँ, तो वो बीमार रहना शुरू हो गए। तो आस्ता आस्ता उनका वज़न भी कम होना शुरू हो गया। तो फिर उनकी डेथ हो गई 2010 में उनकी ना डेथ हो गई। तो वो जाहिर है वो पहला दचका जो लगा था ना हमें, यही था हमारा। जब हमारी फैमिली में से कोई गया तो सबसे पहला दचका हमारा यही था। और उसी गम से हम निकले नहीं थे कि 4 महीने बाद मेरे अब्बू की भी डेथ हो गई। जो सबसे बड़े सरबराह हों, घर के बड़े हों, वो चले जाए ना तो फिर बड़ा हो जाता है, बहुत ज़्यादा इंसान को गम लगता है, वो भूलने में टाइम लगता है। तो ऐसे ही पर बस गुजरती रही ज़िंदगी, कभी खुशी आ जाती थी, कोई गम आ जाता था, ऐसे ही फिर चलो जब तक हमारी अम्मी थी ना हमारे साथ, कितने मुसीबतें आई, जो मर्जी हो गया, लेकिन हमने महसूस नहीं होता था कि हमारी अम्मी बैठी हुई थी। तो इसी दौरान जैसे इसकी शादी हो गई, फिर छोटे भाई के बेटे की शादी हुई, सलमान की शादी हुई, सादिया की भी शादी हुई उसी साल, दोनों की हमने की शादियाँ। वो भी सही ठीक ठाक हो गए, खुशी का लम्हात थे जो भी। तो उसके तकरीबन 1 साल बाद फिर मेरे भाई आबिद की हो गई।
मतलब ये भी बहुत बड़ा धचका था। अचानक जो मौत है ना, वो इंसानी मौत, अचानक की मौत बहुत इंसान को दुख देती, तोड़ के रख देती है। जैसे ही वो गया, बस एक तरह का कहो ना कि 2 भाई चले जाएं तो क्या रह जाता फिर। पीछे जो भी थे, अल्लाह ताला उनकी खैर करे, उनको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे। तो लफ्ज़ों में बयान करना ज़रा मुश्किल है, कुछ कह नहीं सकता इंसान। तो ऐसे ही ज़िंदगी चलती रही जब तक मेरी वालदा बैठी थी। हमें पता नहीं चला, भाई भी चले गए, जो भी है। खुशियाँ गम इकट्ठे मिलजुल के ही बर्दाश्त किए जाते हैं। एक अकेला बंदा कुछ भी नहीं कर सकता। और ज़िंदगी के हर मौके, हर कोई भी मौका हो, खुशी का होगा, मेरे माँ बाप बहन भाइयों ने मेरा बहुत साथ दिया, हर तरह का साथ दिया, क्योंकि मैं इधर ही थी तो मेरा साथ दिया उन्होंने। मेरी बच्ची के हिसाब किताब से उसका भी बड़ा ख्याल किया उन्होंने। और नहीं तो आज से 25 साल पहले हाँ, क्या आपने सोचा था क्या कि आपको ये बताना पड़ेगा कि आपका सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ कि नहीं? मेरा हुआ ही नहीं तो मैं क्यों बताऊं? मेरा सॉफ्टवेयर कौन सा अपडेट हुआ? 25 साल पहले कभी सोचा था आपने कि एक ऐसा तो वक्त आएगा आपको बैठ के लोग पूछेंगे कि आपका सॉफ्टवेयर मेरी अपडेट हुआ? बात सुनो, 25 साल पहले जो आप कह रहे हैं ना, उस वक्त तो कोई, पहले तो फोन थे ही नहीं, दूसरे थे ना, पीटीसीएल ही थे। पीटीसीएल होता थे, वो आ जाते थे, हो जाती थी बात थोड़ी बहुत। जो बाहर होते थे, जैसे हमारी बहन बाहर थी, भाई बाहर था, वो पीटीसीएल पे बात होती थी। पहले कोई मोबाइल फोन नहीं थे। अब जैसे ये मोबाइल फोन आए हैं, जितने में अजाब आ गया। ये तो बहुत बड़ा, नेट और फोन, ये दुनिया का सबसे बड़ा अजाब है। तो क्या कभी आपने ये सोचा था कि आपकी जिंदगी में कुछ पागल लोग भी आएंगे? नहीं, वो तो आते ही रहते हैं, ऐसे तो कोई बात नहीं। पागल क्या, अच्छे भले सब ठीक ठाक भी आते हैं, वो पागल हो जाते हैं मुझे देख के। अच्छा, मतलब कभी आपने ऐसा सोचा था कि आपकी जिंदगी में पागल लोग आएंगे और आपको भी पागल कर देंगे? नहीं, मैं तो नहीं पागल होती। मैं अगर आए हैं तो अल्लाह भला करे इनका, उनको सही करे, उनको पागल खाने का रास्ता दिखाया तो वो सही हो जाएंगे, कोई मसला नहीं। ऐसा आते जाते रहते हैं लोग, दुनिया इसी का नाम आना जाना लगा ही रहता है। अच्छे भी आते हैं, बुरे भी आते हैं। मैंने तो पहले ही कह दिया कि अच्छे बुरे लोग आते रहते हैं जिंदगी में। अच्छा, इतने सालों में, हाँ, इतने सालों में आपको अफसोस हुआ हो कि यार ये मैंने काम गलत कर दिया? गलत काम तो मैंने कोई नहीं किया, अच्छा ही किया था। पर एक काम जो है ना मेरे से गलत हो गया, उसका मुझे सारी जिंदगी अफसोस है। क्या था वो ये बैठा हो। नहीं, इसका अच्छा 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 अच्छा, मैं इतनी डिटेल में जाना नहीं चाहिए, नाम नहीं मतलब लेना। आपने इसका जो काम करवाया, इसका जो भला मैं- सोचा आपने, हमने इसका भला बात ये है कि मैं ना, सही बात जो मैं बताऊँ, मेरा दिल नहीं मान रहा था। तो जब इंसान का कोई चीज काम करने को दिल ना माने, वो काम नहीं करना चाहिए। फिर आपने क्यों कराया? वो मैं बस इसकी वजह से मैंने करा दिया किसी का भला किया था। मेरे साथ मेरा क्या भला, मतलब उस तरफ से उसका भी भी भला, सोचा। वही तो मैंने ज्यादा दोनों तरफ से भला ही सोचा, इस तरफ का भी सोचा, उस तरफ का। लेकिन छोड़े पड़े वो बात करनी क्या है। लेकिन मुझे हमेशा सारी जिंदगी जब तक मैं जिंदा, मुझे अफसोस रहेगा कि मैंने नहीं करना चाहिए था। मैं स्टैंड ले लेती हूँ। हालांकि वो मना किया था, लेकिन हाँ, मैंने हम मना दोनों ने किया, कहा मैंने कि किया चलो था मना। कोई नहीं। लेकिन चलो, लिखा होता है जो होकर रहता है, उसको कोई मिटा नहीं सकता। जलालत जो लिखी होती है वो मिलकर रहनी है। वो तो अगर जिंदगी हम्म, में अगर आप लोगों को, खास तौर पे लोगों को नसीहत करना चाहें, तो क्या एक नसीहत जो आप कहेंगी कि जिंदगी भर ये नसीहत कर लें, आपके काम आए? नसीहत यही करूंगी कि ना कोई भी काम ऐसा ना करें जिसका आपका दिल ना माने, जिस पे आपका दिल राजी ना हो, दिमाग राजी ना हो, बल्कि आप खुद भी राजी ना हो, वो काम करे ही ना। चाहे जितना मर्जी कोई जोर लगाए, आपने वो काम नहीं करना। मेरी ये नसीहत है जिंदगी भर की। काम वो करें जो दिल माने, दूसरों की बातों में ना आए, ये बस मेरी नसीहत है। और इतना कुछ हो जाने के बाद क्या आप, एक ऑप्शन अगर जिंदगी में है कि अगर माफ करना पड़े तो आप क्या कर देंगी? माफ़ तो मैं वैसे भी कर देती हूँ और मेरी आदत भी है। कोई बात नहीं, चाहे गलती मेरी हो चाहे दूसरे की हो, मैं ये नहीं सोचती कि मेरी नहीं गलती। हर इंसान गलती का पुतला, हर इंसान से गलती हो सकती है, मेरे से भी हो सकती है, सबसे हो सकती है। इसलिए कोई भी हो, माफ़ कर देना चाहिए।
چاہے کوئی بھی ہو. میں سب سے پہلے یہی سوچتی ہوں کہ معاف کر دینا بہت اچھی بات ہے اور معاف کر دینا چاہیے. یہ میری عادت بھی ہے اور ویسے بھی میں اللہ تعالیٰ سے یہی کہتی ہوں اللہ میاں اگر رات کو میں سوتے ہوئے سوچتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میں نے کون سے گناہ کیے ہیں, کون سی غلطیاں کی ہیں, کس کے بارے میں بری بات سوچی ہے, اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دینا. میرے روز کی یہی روٹین ہے. میں پھر سوتی ہوں. تو یہ کب دعا کرتی ہیں؟ رات کو اچھا. جب میں اکیلی ہوتی ہوں. اچھا اکیلی تو آپ جھوٹی ہم تینوں چار ساتھ ہوتے ہیں. نہیں تو میں تو اکیلی ہوتی ہوں. ان کے بڑا لیٹے ہوتے ہیں اپنے دعا مبارک. ٹائم ہوتا ہے وہ میں اس وقت کہتی ہوں اللہ تعالیٰ اگر کسی کے بارے میں میرے سے بری خیال آیا ہو, کسی نے میرے بارے میں کیا ہو یا میرے سے کوئی غلطی ہو گئی, دل دکھا ہو, اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دینا. کیا پتہ صبح ہونی نہیں ہونی, یہ تو میں کہہ کر سوچتی ہوں روز. کوئی بات ہے. اچھا اچھا. تو ایک سوال جو بڑی گردش کر رہا ہے آج کل, کیا آپ کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا؟ نوٹ سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا ہماری شیر ہے یہ؟ کون کر سکتا ہمارا سافٹ ویئر اپڈیٹ؟ کوئی مائیکل اور پیدا ہوا ہے؟ نہیں ابھی نہیں ہوا. ہاں ایسے ہی لوگوں نے بات کریے, اچھی سی بات کریے. یہ کیا آپ کوئی کریے بات ہے, مجھے نہیں پسند ہے یہ بات. صحیح. ہاں کوئی اچھی بات کرے. تو یہ تو کر دیا آپ نے بات, تو پھر آپ کو لے جاتا ہوں میں 25 سال پیچھے. 25 سال پیچھے جا کے آپ کو بہت سی چیزیں ایسی ہوں گی جو ابھی تک بھی یاد ہوں. ظاہر ہے کچھ یاد ہیں کچھ نہیں یاد. تو جو جو یاد یاد ہے تو وہ سب سے پہلے یہی ہے کہ 25 سال پہلے تھا شادی ہوئی جو بھی, اس کے بعد میں نے بہت انتظار کیا, مطلب اولاد کے لیے بہت زیادہ. 10 سال میں نے انتظار کیا, بہت زیادہ دعائیں کی, سب کچھ کیا. پھر اللہ تعالیٰ نے 10 سال بعد میری سن لی, میرے گھر بیٹی ہوئی بھتیجا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ 10 سال بعد ہوئی. تو ماشاءاللہ یہ خوشی کا لمحہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے میری سنی. چلو جو بھی ہے, بیٹی ہے بیٹا ہے, میں نے کبھی فرق نہیں کیا. میں ہمیشہ میری یہ دعا ہوتی تھی کہ اللہ میاں مجھے بیٹا نہیں چاہیے, مجھے بیٹی چاہیے, کیونکہ مجھے بیٹیاں اچھی لگتی ہیں. تو بات یہ کہ دیکھیں 10 سال انتظار کرنے میں کتنی انسان نے کتنی باتیں سنی ہوں گی, کس کی نہیں سنی ہوں گی. سب ایسے باتیں کرتے ہیں جیسے کہ قصور صرف عورت کا ہے, مرد کا نہیں. صرف سارا ملبہ نا عورت پہ ڈال دیا جاتا ہے کہ یہ صحیح نہیں ہے, یہ ایسے ہے یا ویسے ہے یا جو کچھ بھی, سارا کچھ. میں تو صرف ایک بات کہنا چاہتی ہوں, سب سے ہی کہنا چاہتی ہوں کہ جس پہ بیتتی ہے نا اس کو پتا ہوتا ہے, جو باتیں سنتا ہے نا اس کو پتا ہوتا ہے. اس لیے میں سب لوگوں کو یہی کہنا چاہوں گی جن کے گھر نہیں ہے نا بچے, اللہ میاں ان کو دیر سویر ہو جاتی ہے, کوئی مسئلہ نہیں. یہ نہیں کہ آپ عورت کو ہی رگڑنا شروع ہو جائیں, مرد کو بھی لے جائیں کسی کے پاس. خالی عورتوں کو نہ دکھاتے رہیں کہ چلو بھائی تو ہی چل, تیرا ہی قصور ہے, کیونکہ تو شادی کر کے آئی ہے نا, تیرا ہی قصور ہے ساڑھے کا. ایسا واسطے نہیں ہو رہا ہے. یہ نکال دیں دماغ میں سے. مردوں کو بھی دکھائیں, بلکہ میں کہہ رہی ہوں دونوں کا ٹیسٹ کروائیں اور پتہ چلے کس میں ہے کمی بیشی, وہ دور کرے دوائیوں سے, دعا سے, اللہ تعالیٰ سے مانگیں اور دوائی بھی کھائیں. تو پھر اللہ تعالیٰ اپنا کرم کر دیتا ہے. قسمت میں ہو نا تو مل ہی جاتا ہے. دیر سویر ہو جاتی ہے, اس لیے کبھی بھی کسی کا نا دل نہ دکھائیں. میری یہ سب سے بڑی پہلی یہی نصیحت ہے کہ جن کے گھر بچے نہیں ہیں, آپ کی بڑی مہربانی ان کا دل نہ دکھائیں بلکہ ان کا ساتھ دیں ہر طرح کا, اور اللہ تعالیٰ کبھی نہ کبھی کرم کر دے گا. اور یہ بڑی خوشی کی بات ہوگی. اللہ تعالیٰ نے جیسے مجھے بھی خوشی دکھائی, اللہ تعالیٰ سب کو خوشیاں دکھائے اور سب کو اولاد کی نعمت سے نوازے. آمین. ہاں یہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے کہ دعا جاری رکھیں. تو پھر ختیجہ کے پیدا ہونے کے بعد ٹھیک ہے, تو اس کے جو بھی آپ کو اس سے مطلب اس سے ریلیٹڈ کیا خوشی تھی سب سے بڑی؟ یہ اس سے بڑی تو خوشی ہو ہی نہیں سکتی نا کہ ظاہر اولاد ہو تو اس کی طرف ہی انسان کا پھر اپنی اولاد کی طرف دھیان چلا جاتا ہے. ہر طرح کا اس کا خیال کرنا, پڑھائی کی طرف توجہ, بڑے کرنے میں توجہ, ہر طرح کے بندے کا یہ ہوتا ہے کہ میری بچی کو مل جائے سب کچھ. تو خدیجہ نے کیا خوشی دی آپ کو؟ مجھے خوشی دی نہیں. اب اگر میں نے اس کے اوپر توجہ کی, سب کچھ کیا ہے اپنے بہن بھائی کی مدد سے, سب سے, اس نے اپنی پڑھائی میں اپنا نام بنایا ہے, اس نے گریجویشن مکمل کی ہے, ڈگری لی ہے, تو مجھے اس سے بڑی اور خوشی ہوگی کیا؟ میری سب سے بڑی خوشی یہی ہے نا
کہ اس نے بھی اپنا پڑھائی میں محنت کی ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو نام دیا کہ نہیں دیا. تو یہ میری خوشی ہے نا, میرا ہی تھا نا ایک خواب, تو اس نے پورا کیا. پڑھی لکھی تو میں بھی ہوں, لیکن چلو ٹھیک ہے میں اتنا نہیں پڑھی, بھتیجا نے ذرا زیادہ پڑھ لیا خاندان میں سب سے. تو یہ ساری بچیوں نے, ہاں بچے بھی پڑھے ہیں سب. تو میں اپنی بیٹی کی بات کر رہی ہوں. اچھا, کہ اللہ تعالیٰ سب کو ایسی بیٹیاں دے جو اپنے ماں باپ کا بھی خیال کریں اور پڑھائی میں بھی نام کر پیدا کریں. میں تو یہی کہوں گا. اچھا جی, اب میرا ایک معصومانہ سا سوال ہے. شیف مجھے بڑے غور سے آپ کو دیکھتی ہے. معصومانہ سا سوال یہ ہے کہ اب فی الحال اس وقت زندگی کے اس موڑ پہ آپ کو کس چیز کی خواہش ہے, آپ کس کا انتظار کریں گے؟ خواہش بھی یہ ہے اور انتظار. سب سے بڑی میری خواہش ہے کہ حسن کی شادی, حسن کی شادی میری خواہش ہے, اور انتظار مجھے اس کے بچوں کا, اس کے بچوں کا انتظار ہے مجھے. اچھا, میں چاہتی ہوں کہ حسن کی جلد سے جلد شادی ہو جائے اور میں اس کے نا دھوم دھام سے اس کی شادی کروں انشاءاللہ. اور سب دیکھیں گے کہ حسن کی شادی میں کیسے دھوم دھام سے ہم کرتے ہیں. اور بس تھوڑا ہی ہے انتظار, جلدی شروع ہونے والا کام یہ, اور شادی تو ہو جائے گی, اللہ تعالیٰ اچھا کر دے گا. اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے اللہ میاں حسن کو دو بچے دینا, 4 بچے ہوں, اور پھر میں ان کو کھلاؤں, ایک بیٹی ہو ایک بیٹا ہو, پھر اس کے بعد ایک بیٹی ہو, اس کے بعد ایک بیٹا ہو. تو حسن کی 4 بچے, 4 بچے ہوں, پھر نا میری بات, ایک میں کھلاؤں گی ایک تیری مما, ایک پھر ہوگا, پھر ایک میں کھلاؤں گی ایک مما. بس 4 بچے بس, ٹھیک ہے میری بات. شادی پہ ظاہر ہے دماغ تو نہ ڈالنی, بڑے ہیں دماغ تو نہیں ڈالے گا, شادی ڈال لے, اس نے پہلے نہیں ڈالے گا. ابھی تیرے اندر دمال آ رہی ہے شادی کا سوچ کے آ رہی ہے. نہیں, جب ڈھول بتا نہیں تو بتایا تیری خوشی ہے, تو ڈالنا چاہتا تو ڈال لیں. ڈانس کرو. اچھا چل ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. جب نا باجی کی شادی ہوئی تھی نا, باجی کی شادی, تو نا مہندی تھی, تو جب تب نا سارے فیملیز والے اکٹھے ہوا کرتے تھے, سب یہیں پہ رہا کرتے تھے. تو چھت پہ سارا سسٹم کیا ہوا تھا, ساری فیملی سب لوگ ڈھول کی ساری رات باج رہی, پتنی کی سندرا, بڑا کچھ ہوتا تھا ساری رات. تو جی حسن صاحب یوں کر کے سوئے ہوئے یہاں پہ, تو حسن صاحب اٹھے ہیں, تو وہ تب ڈانس ہو رہا تھا, کوئی ڈانس کر رہا تھا, میوزک لگا ہوا. حسن صاحب 2.5 سال یا 3 سال کا ہوگا, 2-2.5 سال کا ہوگا. اٹھا ہے, اب میں آپ کو حسن صاحب کا اسٹیپ بتاتا ہوں. ایسے کر کے اٹھا ہی ہوں, سیدھا اس نے دیکھا ادھر, ٹھیک ہے کر یوں کرنے کے بعد نا لوگ اب جو سارے بیٹھے تھے وہ ہنسنے لگے اس کی طرف دیکھ کے. انہیں دیکھا کوئی غلط تو نہیں ہو, یہ سمجھا کہ میں نے کچھ غلط کر دیا, لگا وہ خوش ہو رہے تھے اس لیے ہنس رہے کہ بچہ اٹھ کے ڈانس کرنا شروع ہو گیا. اس کو 2 سال سے ڈانس کرنے کا شوق ہے, بہت پیڑا شوق ہے. یہ تو رستے پہ بھی ڈانس نہیں لگا تھا, یہاں تو کوئی وہ لے جائے کہ نا وہ کیا کہتے ہیں دربار کی وہ لے کے جاتے ہیں چادریں, وہ تد بھی نہ چلا پانے سے, تو بڑا مشکل ہے روکیا ہے. نہیں پیچھے ویسے اگر تیری خوشی ہے تو کر لیں, کوئی بات نہیں ڈانس, لیکن بچے مجھے 4 ہی چاہیے. نہیں بچے 2 ہی اچھے چاہیے. باجی چاہیے میرا تو پانی پھیرتا انہیں, وہی تڑ پہ پانی پھیرتا ہے, پانی پھیرتا انہیں. قبل از وقت جو ہے نا بات یہ ان کی خواہش ہے, ہونا وہ ہے جو اللہ نے چاہا. اللہ پاک کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا, لیکن ایک خواہش ان سے. میں تو ایک خواہش بتائی ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ اس کے 4 بچے ہوں, 2 بیٹے ہوں 2 بیٹیاں ہوں انشاءاللہ, اور 2 بڑی بھابھی کے پاس ہوں گے, 2 میرے پاس ہوں گے, پال کے اس کو دے دیں گے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کا یہ پلان ہے کہ حسن صاحب 12 گھنٹے ادھر 12 گھنٹے ادھر. نہیں حسن ہوتا ہی ہے 4-5 گھنٹے, کولا پہ کانچے میرے یار 4-5 گھنٹے تو ادھر ہوتا ہی ہے نا, زیادہ ہی ہوتا ہوں. تو کیا ہو گیا. ہاں 12 جناب علی, باجی کی آپ نے بات سنی, اور باجی کی بات کہاں تک کیا ہے کیا نہیں, یہ ان کی اپنی ایک فیلنگز تھی جو اندر سے انہوں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. اب اس میں سے کتنی باتیں جو لوگوں کے کام آئیں, لوگ سنیں, اور کئی لوگ ایسے جو اپنی زندگی میں کشمکش میں مبتلا ہیں اور اسٹرگل کر رہے ہیں, ہو سکتا ہے کوئی بات باجی کی کسی کو کام آ جائے, کسی کے وہ اس پہ عمل کر لے تو اس کی بھی لائف چینج ہو سکتی ہے.
کیونکہ زندگی جو ہے نا وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو بڑا کچھ سکھاتی ہے، اور بہترین استاد وقت ہے جو آپ کو بتاتا ہے، بہترین استاد وقت ہے جو آپ کو بتاتا ہے کہ کہاں پر کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے. مگر سب سے بڑی چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ سیکھنے والے ہوں تو، اگر آپ سیکھنے والے نہیں ہیں، اگر آپ غلطیاں کرنے سے گھبراتے ہیں تو پھر آپ سیکھ ہی نہیں سکتے. کیونکہ جب تک آپ غلطی نہیں کریں گے آپ کو کیسے پتہ چلے گا یہ صحیح یا غلط ہے. ٹھیک ہے، غلطیاں انسانوں سے ہوتی ہیں لیکن غلطیاں سیکھنے کے لیے ہوتی ہیں، دہرانے کے لیے نہیں ہوتی. ٹھیک ہے سچا؟ ہاں صحیح بالکل بات. صحیح. تو آپ دہراتے ہیں. نہیں میں نہیں دہراتا. بالا جناب علی، یہ تھی باجی کی بات جو کہ آپ نے سنی. کل ہم آپ کو شکش کے ساتھ ملیں گے. کل تک کے لیے انتظار کریں، ہم آتے ہیں کل.